معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس آشر کاوان کہتی ہیں لٹیرا لیگ احسن انداز میں جھوٹ کا اقبال بلند کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ پر حملہ کرنے والے آج نئے بھیس میں پھر قوم کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس آشر کاوان نے نون لیگ کی قیادت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر کو سیاسی دھمکیاں دینا بند کریں۔ احسن صاحب، آپ جس مشن 2020 پر ہیں وہ پورا نہیں ہونے والا۔ عمران خان 2018 میں 5 سالہ سیریز جیت چکے ہیں۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس آشر کاوان نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ لٹیرا لیگ احسن انداز میں جھوٹ کا اقبال بلند کر رہی ہے۔ لیگی قیادت کے تمام اکاؤنٹس، کاروبار اور علاج بھی بیرون ملک میں ہیں۔ پینما کی کرپشن اور کالی کمائی کے انبار قوم کبھی نہیں بھولی۔ فردوس آشر کاوان نے مزید کہا کہ چیف الیکشن کمشنر کو سیاسی دھمکیاں دینا بند کریں۔ انہوں نے نون لیگ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ پر آپ نے حملہ کیا یا بریف کیسوں کی چمک دکھاتے رہے، آج نئے بھیس میں پھر قوم کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔